شیخ الہند رحمتہ اللہ علیہ کو ایک مرتبہ جیلر نے بلایا اور آپ کو اتنی تکلیف دی کہ آپ بے ہوش ہو. جب واپس آئے تو نڈال تھے بہت زیادہ. مولانا ادے کل رحمۃ اللہ علیہ مولانا حسین احمد مدنی کی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ حضرت امام محمد رحمۃ اللہ علیہ نے کتاب الحیل لکھی تھی, آپ بھی کوئی ہیلا بہانا کر کے ایک طرف ہو جائے, کیوں اپنی جان پر ظلم آپ کر رہے ہیں؟ تو حضرت مولانا محمود الحسن صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا, حسین احمد کیا سمجھتے, میں روحانی بیٹا ہوں حضرت بلال کا, میں روحانی بیٹا ہوں حضرت سمیہ کا, میں روحانی بیٹا ہوں حضرت خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا, میں روحانی بیٹا ہوں امام احمد بن حنبل کا, میں روحانی بیٹا ہوں ان لوگوں کا جنہوں نے اسلام کے لیے قربانی کی ہے, میں روحانی بیٹا ہوں سلطان ٹیپو سلطان شہید رحمۃ اللہ علیہ, میں روحانی بیٹا ہوں مولانا گنگوئی رحمۃ اللہ علیہ جنہوں نے ملک کے لیے قربانی دی. آپ نے فرمایا میں روحانی بیٹا ہوں حافظ امین شہید رحمۃ اللہ جنہوں نے شاملی کے میدان میں اپنی جان دے دی لیکن انگریزوں سے لوہا لیتے ہوئے چلے گئے, ان کے سامنے توبہ نہیں کی اور ان کے سامنے ہاتھ نہیں جوڑے, ان کے پاؤں نہیں پکڑے, ان کو توبہ نامہ لکھ کر نہیں دیا, اپنے ملک کی حفاظت کے لیے لڑتے رہے, آزادی کے لیے لڑتے رہے جہاں تک کی جان دی. شیخ الہند رحمۃ اللہ علیہ کا انتقال دہلی میں ڈاکٹر مختار انصاری کے گھر پر ہوا. حکیم اجمل خان صاحب بھی آ گئے, مولانا حسین احمد مدنی کلکتہ میں تھے, فوراً وہاں سے وہ واپس ہوئے اور دہلی پہنچے. جب آپ کو لہرانے کے لیے لٹایا گیا تو لوگوں نے دیکھا کہ کمر جو ہے پوری کی پوری ہڈیوں سے بھری ہوئی ہے, گوشت کا نام و نشان نہیں, بالکل سیاہ ہو گئی. انہوں نے کہا یہ کیا ہو رہا ہے؟ تو مولانا حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ رونے لگے. انہوں نے کہا کہ ایک راز ہے یہ. حضرت نے فرمایا تھا کہ اس راز کو کسی کو مت بتانا, لیکن جب یہ راز کھل گیا تو میں بتا رہا ہوں کہ بانتا کی جیل میں روزانہ شیخ الہند کو بلایا جاتا اور انگاروں پر آپ کی کمر رکھ دی جاتی اور کہا جاتا محمود الحسن جب تک تو آزادی سے توبہ نہیں کرے گا ہم تجھے زندہ نہیں چھوڑیں گے, اور مولانا فرماتے کہ میں اپنے فتوے کو واپس نہیں لوں گا. ایسی ایسی ہزاروں جانے بھی اگر شیخ الہند کو مل جائے تو وہ ہزاروں جانے قربان ہیں, لیکن اپنے ملک کو آزاد کرانے کے لیے میں یہ قربانی. اور آج جب کوئی بات آتی ہے ہم کہنے کی تو کہتے ہیں کہ نہیں تھوڑا سا مسئلے سے کام لو بھائی, ایسا نہیں. میرے بھائیو, ایسے مولانا محمود الحسن صاحب رحمۃ اللہ علیہ جیسے ایک ہی ایک آدمی نہیں تھے بلکہ ہزاروں علماء تھے جنہوں نے قربانی کی, ملک کو آزاد کرایا اور ملک کی آزادی کے لیے اپنا خون دیا, اپنے بچوں کو یتیم کرایا, بنایا جی, اپنے گھروں کو اجاڑ دیا, لیکن ملک کو آباد کرنے کے لیے قربانی بھی دینے میں کوئی کمی نہیں تھی.